दे दें या हमें रिटर्न फॉर्म में कुछ दे दें, लेकिन उन्होंने उससे इनकार कर दिया। अभी मैं बगैर वक्त ज़ाया किए कुछ दो बेसिक मुतालबात हैं जो HEC को हमने डिमांड लेटर दिया, वो तो अमार भाई आपको बताएंगे, लेकिन मैं यहां पर दो बेसिक चीजें आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहले हमारे प्रोटेस्ट के फौरन बाद उसके वेरी नेक्स्ट डे जो है वो स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स है सेनेट की, उसने हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन को 9 तारीख को कॉल किया है कि आप जो पोस्ट कोविड-19 ये जो इशू चल रहा है उसके बाद ऑनलाइन क्लासेस का क्या सिनेरियो है उसके हवाले से गाइड करें। तो उसके अंदर एक तो ये बहुत बड़ा अलमिया है कि मीडिया से भी मेरी दरख्वास्त है कि आप लोग भी जब इस इशू को उठाते हैं तो जो नुमाइंदगी कर रहे होते हैं या जो इशू को डिस्कस कर रहे होते हैं वो 45-50 साल के बुजुर्ग होते हैं, 60 साल के बुजुर्ग होते हैं। तलबा को नुमाइंदगी दी जाए, हमसे पूछा जाए, क्योंकि हम इन मसाइल को फेस कर रहे हैं। तो मेरी ये आपके तवज्जुह से रिक्वेस्ट है, मेरे ख्याल है उसके चेयरमैन जो हैं वो मुस्तफा नवाज खोकर साहब हैं उस स्टैंडिंग कमेटी के, तो उनसे दरख्वास्त है कि जब आप HEC के चेयरमैन को बुलाएं तो हमें भी वहां बुलाएं ताकि हम लोग वहां पे आके अपने मुतालबात पेश करें, आपसे डिस्कस कर सकें कि ये इशू आ रहे हैं और इनको सॉल्व किया जाए। और दूसरा बड़ा मुतालबा मेरा ये है कि हमारे चीफ जस्टिस साहब जो हैं, रिस्पेक्टेड चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो बहुत सारी चीजों पे सो मोटो नोटिस ले लेते हैं, लेकिन हुजूर वाला पिछले 3 माह से हम लोग हर फोरम पर, हम हर जगह पर अपनी आवाज उठा चुके हैं। खुदारा हमारी दाद रसी की जाए, हमारे जो मुतालबात हैं वो माने जाएं या कम से कम सुने जाएं। और मेरी रिक्वेस्ट है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि इसका सो मोटो नोटिस लिया जाए, क्योंकि ये किसी 1, 2 या 10 लोगों का मामला नहीं है, ये पाकिस्तान के लाखों तलबा के मुस्तकबिल का और पाकिस्तान के मुस्तकबिल का मसला है। अभी जो डिमांड्स जो बताई गई, आपको जो डिमांड जो हमने HEC को दी, जो पूरा एक लेटर दिया विद प्रॉपर फी वाउचर्स, विद प्रॉपर एप्लीकेशन, कोई तकरीबन 30 पेजेस की एक फाइल जो थी हमने HEC को, जो अभी इंशाल्लाह हम आप लोगों को भी देंगे, उसके अंदर जो बेसिक डिमांड्स थी वो इंशाल्लाह अमार अल्ताफ सत्ती साहब आपको यहां पे बताएंगे कि हमारे 2 बेसिक इश्यूज जो हैं वो हैं क्या। जी अमार भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं मीडिया का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इस मसले को पूरे पाकिस्तान में उजागर किया और तलबा की आवाज़ बने। उसके बाद बगैर मैं कोई तमहीद बांधे अपने मुतालबात की तरफ आता हूँ। हमारा सबसे पहला और बुनियादी मुतालबा यह है कि फिल फॉर ऑनलाइन क्लासेस का खात्मा किया जाए, इनको ख़त्म किया जाए, क्योंकि ये तलबा के मुस्तकबिल के साथ एक खिलवाड़ है। और हमारा दूसरा मुतालबा यह है, चूँकि गुज़श्ता 4 माह से तमाम इंस्टीट्यूशंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बंद हैं, तो तलबा से किसी भी किस्म की कोई फीस ना लीजिए। अब मैं इन 2 मुतालबात के पीछे छुपी वजाहत की तरफ आना चाहूँगा। तो जो ऑनलाइन क्लासेस का मसला है, ऑनलाइन क्लासेस का इशू ये है कि ऑनलाइन क्लासेस में सबसे पहले पूरे पाकिस्तान में फाटा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, अंदरूने सिंध, अंदरूने पंजाब और रिमोट कंट्रोल एरियाज, वहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम है। ये आप और मैं और हमारे साथ ये पूरा पाकिस्तान जानता है कि तलबा इन मसाइल का शिकार हैं। नेटवर्क प्रॉब्लम होने की वजह से बाज नहीं बहुत सारे तलबा, 70 से 80% तलबा अपनी क्लासेस नहीं ले सकते। और जो क्लासेस ले रहे हैं, मैं आपको इस्लामाबाद में नेटवर्क की पोजीशन का हाल बताऊं तो ये मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है जो मैंने गुज़श्ता टीवी चैनल पे भी बताया कि एक बच्चा था, उसने अपना पेपर सबमिट किया कॉमसेट यूनिवर्सिटी में। कल रात परसों पेपर हुआ, उसने पेपर जिस टाइम सबमिट किया तो लिंक डाउन हो गया। लिंक डाउन होने की वजह से उस पूरी क्लास का पेपर नहीं सबमिट हो सका। तो हम पूछना यह चाहते हैं कि अगर ये HEC इसको अपने कांधे पर नहीं लेती, जिस तरह फतेह मोरी मोहम्मद साहब से हमने बात की तो उन्होंने कहा कि हम इस पर बात करेंगे, आपके मुतालबात ठीक हैं। गुज़श्ता रात HEC के साबिक चेयरमैन ने भी यही कहा प्रोग्राम पे कि आपकी बातें बिल्कुल ठीक हैं, ये हमारी नाअहली है। एक प्रोफेसर साहब थे एयर यूनिवर्सिटी से, उनका ज़र्फ है कि उन्होंने अपनी नाअहली को तस्लीम किया। उन्होंने कहा ये हम असातिज़ा की नाअहली है कि हमें न्यू डिवाइसेस, न्यू टेक्नोलॉजी का पता नहीं है, हमें यूज़ करना नहीं आता। इवन दो हमने आज इसी पेंडेमिक सिचुएशन में जाके जूम सीखा है कि जूम को कैसे चलाते हैं और स्काइप को कैसे चलाते हैं। तो मुझे बताएं कि ऑनलाइन क्लास में जब एक टीचर जो है स्टूडेंट क्वेश्चन करेगा और उसको चुप करवा देगा, उसको म्यूट कर देगा कि यू आर नॉट, आपको यहाँ पे क्वेश्चन नहीं कर सकते, यू कैन नॉट पुट क्वेश्चन हियर। तो मुझे बताएं कि जब एक जहन में सवाल है वो सवाल नहीं करेगा तो वो सीखेगा क्या। और फिर उसमें आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे बहुत सारी वीडियोस वायरल हैं, इकरा यूनिवर्सिटी की, कस्ट यूनिवर्सिटी की, बैरिया यूनिवर्सिटीज की, जहां पे जूम में क्लासेस हो रही हैं और वहां पे एनोनिमस पर्सन्स लिंक कॉपी करके फीमेल्स की आईडीज हैक करके वहां पे ज्वाइन कर लेते हैं और वहां पे क्लास का माहौल खराब कर देते हैं, जिसकी वजह से टीचर ये बात समझे बगैर सारी क्लास की अटेंडेंस भी नहीं लगाते, उनको एब्सेंट मार्क करते हैं और दोबारा क्लास जो है वो लेते भी नहीं है। फिर
فیسز کی طرف آتے ہیں کہ فیسز کا اصل ایشو کیا ہے. فیسز میں اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ٹیچرز کو بھی پے کرنا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہ یونیورسٹی کی الیکٹرسٹی یوز کی, نہ ٹرانسپورٹ یوز کی, نہ لائبریری یوز کی, نہ ایگزام ابھی تک ہم نے دیے, نہ کوئی مڈ ٹرم ہم نے دیا, اور اس کے ساتھ نہ کوئی لیب ہم نے یوز کی, نہ ریسرچ ورک کیا. تو مجھے بتائیں کہ یہ جو 6-7 ایکسٹرا چارجز انہوں نے لگائے ہوئے ہیں فیسز میں, ٹیوشن فیس 20 سے 25,000 روپیہ ہے, اس میں ایکسٹرا چارجز ملا کے یہ فیس 1,75,000 تک پہنچ جاتی ہے. مجھے بتائیں کہ یہ چارجز ہم کس لیے دیں؟ پہلی بات تو یہ کہ جن بچوں نے فیس دے دی ہے انہوں نے اس لیے نہیں دی تھی کہ یہ آن لائن کلاسز ہوں گی اور گھر بیٹھ کے ہم ایگزام دیں گے, اور ایگزام کے بھی ایکسٹرا 10,000 روپیہ دیں گے, اور لیب ورک ہوگا نہیں تو لیب کے بھی ایکسٹرا 15,000 چارجز دیں گے. سیکنڈ بات آ جاتی ہے پاکستان کا 70% طبقہ وہ ہے جو ڈیلی ویجر ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ کسٹ یونیورسٹی, کامسیٹ یونیورسٹی, یو سی پی, یہ وہ یونیورسٹیز ہیں, میں ان کے بالکل نام مینشن کر رہا ہوں, مجھے کوئی خوف نہیں ہے کہ کچھ ہو جائے گا, حق کی بات ہے. اور وہ ایک شاعر بہت اچھا شعر کہتے ہیں کہ اس شخص کا منافق نہیں دنیا میں کوئی جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. تو یہ میرے پاس چلان فارمز موجود ہیں جو ہم نے ایچ ای سی کے ڈپٹی ڈائریکٹر سیکنڈ ان کمانڈ کو بھی دیے تھے کہ یہ اگلے سیمسٹر کے چلان فارمز ابھی سے طلبہ کو تھما دیے گئے, اور انہیں یہ کہا جا رہا ہے, فورس کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنی فیس دیں, نہیں تو سیمسٹر فریز کروا لیں. مجھے بتائیں کہ یہ ایک بزنس ہے یا یہ ایک ایجوکیشن ہے؟ یہ ایک ایجوکیشن کا معیار ہے کہ طلبہ کو فورسفلی کہا جا رہا ہے. یہ تمام ثبوت اس فائل میں جو موجود ہیں یہ ہم نے شفقت محمود صاحب تک بھی پہنچائے, یہ ثبوت ہم نے ڈپٹی ڈائریکٹر فتح محمد مری صاحب تک بھی پہنچائے, اور اس کے علاوہ آپ کے میڈیا کے توسط سے یہ ثبوت تمام پاکستان تک میں دے رہا ہوں کہ یہ ثبوت ہم بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ظلم کیا جا رہا ہے. پھر آخری بات جو میں کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ آن لائن کلاسز, آن لائن ایگزام, یہ جو فیسز کا معاملہ ہے یہ پاکستان میں پینڈیمک سچویشن میں فرسٹ ٹائم ریز ہوا ہے. اب ہر بندے کو پتا ہے پینڈیمک سچویشن ہے. اگر پینڈیمک سچویشن ہے اسٹوڈنٹ پروموشن مانگتے ہیں. ایچ ای سی کے چیئرمین کے ٹویٹ کے مطابق, ایچ ای سی کی آفیشیل پیج سے ٹویٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم اسٹوڈنٹ کو جو ہے وداؤٹ پیپر پروموٹ کر دیں. تو ہم ان کو سولوشن دیتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں, ہم آپ کو آئی ٹی ایکسپرٹ دیتے ہیں جو آپ کو لرننگ مینجمنٹ سسٹم بنا کے دیں گے. آپ پورے پاکستان کی یونیورسٹیز کو ایک امبریلا کے نیچے لے کے ہیں. گزشتہ 3 ماہ سے 4 ماہ سے آپ پورے پاکستان کی یونیورسٹیز میں لرننگ مینجمنٹ سسٹم متعارف نہیں کروا سکے, اور آپ آن لائن کلاسز کی بات کرتے ہیں, آن لائن ایگزام کی بات کرتے ہیں. ہمیں ٹیم دیں, ہم آپ کو بنا کے دیں گے لرننگ مینجمنٹ سسٹم, اور وہ ورک کرے گا, اس کا لنک بھی ڈاؤن نہیں ہوگا. سیکنڈ بات, نیٹ ورک کی اویلیبلٹی, وہ پورے پاکستان میں ایچ ای سی کے اعلان کرنے کے بعد کہ ہم جو ہے پورے پاکستان میں فری پیکیجز دیں گے اور چیپ پیکیجز دیں گے اسٹوڈنٹس کو انٹرنیٹ کے, تو جہاں پہ 4G آ رہا تھا وہاں 3G آنا سٹارٹ ہو گیا ان کے اس اعلان کے بعد. تو صورتحال ایسی ہے. اور پھر آخری سولوشن یہ ہے کہ اگر آپ اس پینڈیمک سچویشن میں بازار, مارکیٹیں اور باقی تمام دفتری کاروباری حضرات کام کر سکتے ہیں تو وائی ناٹ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس جو گریجویٹ ہیں, جن کے پاس ایک نالج ہے, جن کے پاس ایک سینس ہے, وہ کیا ایس او پیز پر عمل کر کے اپنی یونیورسٹیز میں ایگزام دینے نہیں جا سکتے؟ کیا وہ ایس او پیز پر عمل کر کے اپنی کلاس رومز میں نہیں جا سکتے؟ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ آن لائن کلاسز ختم کیجئے, آن لائن ایگزام ختم کیا جائے, اور فیسز کا مطالبہ یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اگر کیا گیا ہے کہیں پہ بھی تو وہ ناجائز مطالبہ ہے. ہم تمام طلبہ, ہم چونکہ پاکستان کے طلبہ کی نمائندگی یہاں پہ کر رہے ہیں تو میں آپ کے توسط سے ہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ناجائز مطالبہ ہے. انشاءاللہ ہم اس کے خلاف اپنی آواز بلند کریں گے. اب اسد بھائی آپ کو ابھی چونکہ یہاں پہ کچھ 2-1 چیزیں جو ہیں وہ آپ کو بتانا ضروری ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ ہم اگلے لائے عمل کا اعلان کریں گے. جیسا کہ عمار بھائی نے بتایا کہ یہاں پہ ہماری ریپریزنٹیشن پورے پاکستان کے طلبہ کی ہم کر رہے ہیں, اور ہمارے ساتھ میرے خیال ہے کراچی سے لے کے کشمیر تک تمام یونیورسٹیز کے جو لوگ ہیں وہ رابطے میں ہیں. اچھا, ابھی نعمان بھائی جو ہیں وہ آپ کو ڈیٹیل گائیڈ کریں گے کہ ایچ ای سی کی میٹنگ کے اندر ہوا کیا. اس سے پہلے میں ایک آپ کو عرض کر دوں کہ ایک اور چیز کہ جو ریسرچ کے اسٹوڈنٹ سے اور جو فائنل ایئر پروجیکٹ کے اسٹوڈنٹ سے فیس لی جا رہی ہے اس کو فوراً ویو آؤٹ کیا جائے. آپ سب بہتر جانتے ہیں کہ جو ریسرچ ورک ہوتا ہے, جو فائنل ایئر کا پروجیکٹ ہوتا ہے, جو ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, جیسے میں خود ایم ایس کا اسٹوڈنٹ ہوں, پچھلے 3 ماہ سے اور اگلے 2 ماہ یعنی یہ پورا سیمسٹر کوئی ریسرچ ورک نہیں ہوا. میرا فزکس میں ایم فل چل رہا ہے تو فزکس کا سارا کام جو ہے وہ, اور اسی طرح بہت سارے سائنس سبجیکٹس کا سارا ورک لیب میں ہوتا ہے. تو وہ بندہ جو لیب میں گیا ہی نہیں
पूरा सेमेस्टर, मेरे पास 90,000 का फी वाउचर पड़ा हुआ है, ये भी आपको सारी चीजें इंशाल्लाह दी जाएंगी। मैं क्यों 90,000, मैं सिर्फ इस बात का 90,000 रुपए अपनी यूनिवर्सिटी को दूं, और इसी तरह कई हजार तलबा ऐसे हैं सिर्फ इस बात के पैसे दें आपको कि वो एनरोल है आपके पास, तो फिल फॉर ये इसमें ऐड कर ले मुतालबा कि फिल फॉर जो रिसर्च के जो फाइनल ईयर प्रोजेक्ट के स्टूडेंट हैं, एमएस और पीएचडी के जो रिसर्च के स्टूडेंट्स हैं, उनको फिल फॉर नेक्स्ट सेमेस्टर के अंदर इसी फीस के साथ अकोमोडेट किया जाए, उनसे नई फीस का मुतालबा न किया जाए। नुमान भाई प्लीज। बस ठीक है। सर मैं कुछ आपके साथ फैक्ट्स एंड फिगर्स शेयर करना चाहूँगा। मामला माइक दे दो। ठीक है, बस इसी तरह कर लें। चलो कर लें। तो मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि ये हरगिज़ तासुर ना दिया जाए कि ये सिर्फ यहाँ पर जो इस्लामाबाद के जिन बच्चों ने प्रोटेस्ट किया ये उनका मामला था, ये पूरे पाकिस्तान से स्टूडेंट्स हमारे साथ राब्ते में हैं, ये उनका मामला है और हम उनकी रहनुमाई के बिहाफ पे यहाँ पर बैठे हुए हैं। सबसे मेन चीज़ मैं आपके साथ HEC के जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो शेयर कर रहा हूँ कि जो पाकिस्तान के साथ HEC की यूनिवर्सिटीज़ जो रजिस्टर्ड हैं उनकी तादाद की 214 से लेकर 220 के दरमियान है, ये HEC के फिगर्स हैं। उसके बाद जो यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं इस टाइम जिनके इम्तिहानात सर पर पहुंचे हुए हैं वो कोई 3 मिलियन के अराउंड अबाउट हैं, जो कि HEC की वेबसाइट पे 2013 और 14 की रिपोर्ट पड़ी हुई है। शायद उसके बाद HEC भी अपडेट करना भूल चुका था, उसके अपडेट हमें नहीं मिली। अब जो HEC से हमारी मीटिंग हुई उस दिन, ये 6-7 लोग जो मौजूद हैं ये डेलीगेशन में अंदर मौजूद थे। उससे पहले 17 मई को शफकत महमूद साहब को ये लेटर लिखा गया जिसमें पूरी सूरत हाल वाज़े की गई कि बच्चे क्या क्या इशू फेस कर रहे हैं। उनकी शायद इंग्लिश कमज़ोर हो, हमने उर्दू में भी उनको साथ ही लिखा कि शायद उनको समझ आ जाए कि बच्चे चाहते क्या हैं, लेकिन अभी तक कोई रिस्पांस नहीं आया। 15 से 20 टॉप ट्विटर ट्रेंड्स इस टाइम भी एक ट्रेंड पैनल पे चल रहा है, स्टूडेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद। अभी तक उसका भी जो इमरान खान साहब ट्विटर पे ट्वीट्स करते हैं शायद उनकी नज़र से गुजरा हो, अभी तक कोई हुकूमती इदारे से उसका रिस्पांस हमें नहीं मिला। ये 3 महीने से कोई 20 ट्रेंड स्टॉप्स चल चुके हैं। उसके बाद PM सिटीजन पोर्टल पे पूरे पाकिस्तान से जिस तरह बताया गया कैंपेन चल, जो 3 जून को प्रोटेस्ट था, इंतजामिया के साथ भरपूर तावन करते हुए हमने अलामती मुजाहिरा किया। 2.5 घंटे की जो मीटिंग हुई उसका मैं आपके साथ कुछ थोड़ी सी चीज़ें शेयर कर दूं कि हमने जब उनको कहा कि हमारी फीसिस जो सर पर मौजूद हैं हम कैसे पे करें, तो उन्होंने HEC के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब का ये हमसे सवाल था कि आप ये 6 महीने बाद देते हैं, साल में देते हैं या इंस्टॉलमेंट्स पे देते हैं। पहले तो वो इस चीज़ पे हमसे पूछ रहे थे कि आप बताएं कि जो LMS सिस्टम, मुझे तो नहीं पता क्या हो रहा है, आप हमें ब्रीफ करें। जब हमने उनको ब्रीफ किया, साथ ही हमने उनको फीसिस का इशू हमने रेज किया, उसके बाद मैंने उनको बड़ी एक प्यारी सी सजेशन दी जिस पर मुझे उनकी मुस्कुराहट सिर्फ मिली। मैंने कहा सर आपसे अर्ज ये है कि आप बार बार, उन्होंने जिक्र किया कि अगर स्टूडेंट्स का सेमेस्टर लॉस हो जाता है तो हम लोग फीस रिफंड कर देंगे। मैंने कहा सर मुझे आप ये बता दें कि आप किस किस्म के सेमेस्टर लॉस की बात कर रहे हैं, क्योंकि मेरे नज़दीक 3 महीने हो गए ऑनलाइन क्लासेस को और 3 महीने बाद 4 महीने का सेमेस्टर होता है, अराउंड अबाउट फाइनल सर पे चढ़ जाते हैं। अब बच्चे उस स्टेज पे हैं जहां पे फाइनल उन्होंने देने हैं। मुझे आप ये बता दें कि आप, मेरे नज़दीक लॉस हो गया है, आप मुझे बताएं आप मेरी फीसिस का क्या करेंगे, जिस पर मुझे एक मुस्कुराहट मिली और उसके सिवा कुछ नहीं मिला। गोली दी गई। ठीक है। दूसरी नंबर पे मैं आपके साथ एक चीज शेयर करना चाहूंगा। हमने उन्हें कहा कि सर इस पे क्या पॉलिसी बनेगी, उन्होंने कहा पॉलिसी को 90 डेज लगते हैं बनते हुए। या तो पिछले 3 महीने से जो चीजें चल रही हैं, क्या 90 डेज नहीं हो चुके, अभी तक कोई पॉलिसी नहीं बनी? बिल्कुल नहीं बनी। और अगर बनाने के लिए मजीद 90 दिन दरकार हैं तो समझें कि ये हमारा सेमेस्टर जाया हो चुका है। बेशक ऑनलाइन क्लासेस का जो मेयार है वो आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दिया गया। मुझे अभी जैसे ही जिस दिन HEC की मीटिंग हुई है, आप मीडिया हजरात ने कुछ चैनल्स पे ये खबर चली, उसके फौरन बाद हुआ ये कि तमाम तर यूनिवर्सिटीज ने अपना बिजनेस चलाने के चक्कर में डेट शीट्स जारी कर दी कि बच्चों के एग्जाम्स लेना स्टार्ट कर दिए। 2 जगह पे अभी इस्लामाबाद में कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी में एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं और जो हाल वहां पे हो रहा है कि बच्चा अपना पेपर सबमिट नहीं करवा सक रहा। फिल 4 जो है वजीर आजम साहब या फिर शफकत महमूद साहब या HEC के जो चेयरमैन साहब हैं, जो कि अक्सर औकात हमें मिलते भी नहीं हैं, शायद आप मीडिया वाले भी रब्ता करें तो वो आपको आपका बयानिया जारी नहीं करवाते हो। वहां से हमें ये भी सुनने को मिला है कि कुछ मीडिया हजरात से। तो
فل فور یہ مطالبہ ہے کہ آن لائن پیپر جو ہیں سسپینڈ کیے جائیں فل فور، کیونکہ بچوں کا مستقبل داؤ پر ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ 3 ملین اسٹوڈنٹس ہیں اس ٹائم جن کا مستقبل داؤ پر لگا ہوا ہے. اس کے بعد میں آپ کے ساتھ گلگت بلتستان، آزاد جموں کشمیر اور بلوچستان کا ایشو شیئر کرنا چاہوں گا. وہاں پر بچے کو 2.5 کلومیٹر اپنے گھر سے دور پیدل چل کے جانا پڑتا ہے کہ صرف اس کو کوئی 2G یا 3G کے سگنلز مل جائیں. وہ کیسے آن لائن کلاسز کو کیری کرے، مجھے صرف اس چیز کا بتا دیں. اس کے بعد صرف ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ لیٹ فیس کی جو سبمیشن ہے، یہ بھی یونیورسٹیز کی طرف سے شکایت آئی ہے کہ ہمیں لیٹ فیس جو ہم جمع کروا رہے ہیں اس پہ ہمیں فائن کیا جا رہا ہے، جبکہ اس پینڈیمک میں تمام تر طبقوں کو ریلیف دیا گیا گیس بجلی کے بلوں میں. تو یہ فیسز کا کیا مسئلہ ہے کہ اس میں ریلیف نہیں دیا جا رہا؟ اس کے بعد ایک صرف میں آخری چیز آپ کے ساتھ ایڈ کروں گا، اور اس کے بعد اسد یہاں پر موجود ہیں، وہ آپ کے ساتھ اگلا لائے عمل شروع کریں گے کہ ہم نے آگے اس کو اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو کیا کیا جائے گا. جو گلگت بلتستان سے یہ شکایت موصول ہوئی ہیں کہ کچھ تو ہمارے یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ نے فی چلان کیوں شیئر کیے جو آج کل سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں. اس کے بعد گلگت بلتستان کے اسٹوڈنٹ سے زبردستی جو ہے سیمسٹر فریز کروائے گئے کہ یونیورسٹی کی ذمہ داری نہ بنے. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. باقی اس ٹائم پہ جو فل فور ہے کہ آن لائن کلاسز کو معطل کیا جائے اور سارا کچھ سسپینشن دی جائے کلاسز کی اور پیپرز کی. ابھی میں اسد کے ساتھ آپ کو اسد بھائی شیئر کریں گے. اس سے پہلے چونکہ میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ بھی تھوڑا سا تنگ پڑ جاتے ہیں زیادہ تقریریں سن کے، تو ہماری بہن یہاں پہ موجود ہیں اکثر خالد، اور ہم نے ان سے بڑی ریکویسٹ کر کے ان کو یہاں پہ بلایا. میں سب سے پہلے تو ان کا بہت شکر گزار ہوں، چونکہ یہ نمائندگی کریں گی کہ ہماری سب سے زیادہ ایشو تو ممکن ہے ہم لوگ تو پھر بھی انٹرنیٹ کے بہت سارے مسائل کو ایزیلی کیری کر رہے ہیں، لیکن جو خواتین ہیں جو ان کے ساتھ مسائل پیش آ رہے ہیں اس کو بہن بہتر الیبوریٹ کریں گی. تو جی پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو تمام میڈیا کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں پر آئے اتنے شارٹ نوٹس پہ. اس کے بعد میں سب سے پہلے اپنے پوائنٹ کی طرف آؤں گی، اپنا بلٹ ریز کروں گی کہ ہم نے بات کی ہے یہاں پر سے نو ٹو آن لائن ایجوکیشن اور اسے پروموٹ نہ کیا جائے. سب سے پہلے میں یہاں پر یہ بات ضرور ریز کروں گی کہ کیا یہ ٹویٹر ٹرینڈز بن کے رہ جائیں گے؟ کیا اس پہ ہم لوگ صرف سوشل میڈیا کے تھرو بات کرتے رہیں گے یا پھر ہماری فزیکل اپیرنس بھی نظر آئے گی؟ کیونکہ آپ لوگوں نے پروٹیسٹ کے بعد دیکھا کہ ہر جگہ سے نو ٹو آن لائن ایجوکیشن، پیس آف مشن کے بارے میں بات کی جا رہی تھی میڈیا کی جانب سے بھی، اور میڈیا نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا اس سب میں. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ کسی بھی میڈیا چینل پہ کہیں پر ایگزیکٹو ممبر جو آئے، HEC کے ممبرز آئے، کسی نے بھی حامی بھری کہ ہم لوگ فردر کام کریں گے؟ یہی کہا جا رہا ہے کہ SOPs بنائی جائیں گی اور فردر کام ہوگا. سب سے پہلے تو میں یہاں پر بہت زیادہ کرٹیسائز کروں گی ہمارے HEC ڈپارٹمنٹ کو. ایسی بات نہیں ہے کہ HEC کے ہم خلاف ہیں، کیونکہ HEC بھی ہمارا ہی پارٹ ہے، اس ملک کا ہی پارٹ ہے اور ہمارا ہی ادارہ ہے. لیکن اگر آپ اسٹوڈنٹس کا گلا پکڑیں گے تو پھر ان کی آنکھیں باہر آئیں گی ہی آئیں گی، اور مجبور کر دیا گیا. ہم نے ہر جگہ سے اپنی وائس ریز کرنے کی کوشش کی، سوشل میڈیا کے تھرو، ٹرینڈز کے تھرو، لیکن یہ ٹرینڈز صرف ایک فیشن ٹرینڈز بن گئے ہیں، نہ کہ ان پہ کوئی کام کیا جا رہا ہے. صرف ٹرینڈز کو اوپر لانا بات نہیں ہوتی، اس کی فزیکل اپیرنس دکھانا، اس کے اوپر کام کرنا سب سے بڑی بات ہوتی ہے. تو یہاں پر میں آن لائن ایجوکیشن کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی کہ آن لائن ایجوکیشن سسٹم جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ پیراڈائمک سچویشن ہے اور پوری دنیا جو ہے وہ اس وقت کووڈ-19 کی سچویشن میں ہے، تو پلیز اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ تعاون کریں. تو کیا اگر میں یہاں پر پوچھوں کہ کسی بھی پلیٹ فارم کے تھرو، چھوٹے سے چھوٹے پلیٹ فارم کے تھرو بھی کیا ڈیجیٹل میڈیا انٹروڈیوس کیا گیا تھا پہلے وقتوں میں؟ تو ابھی یہ لوگ ہمارے اوپر کس طرح سے یہ تھوپ سکتے ہیں کہ آپ لوگ ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ، یہ بھی نہیں کہا جاتا کہ آپ ٹیچرز کے ساتھ کوآرڈینیٹ کیا جائے، یونیورسٹی کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں. یہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے LMS کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں، آؤٹ لائنس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں اور نیٹ ورکس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں. وہاں پر ہم نے جب بات کی ہماری ڈیلیگیشن ٹیم نے، تو ایک بات بار بار ریز کی جا رہی تھی کہ ہم لوگ نیٹ ورک سے کام کر رہے ہیں، ہمارا میڈیا سب سے پہلے ہر جگہ پہنچ جاتا ہے. کیا آپ لوگوں میں سے کسی نے بھی دیکھا کہ 4G ٹاورز لگائے جا رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے اس پروف کے ساتھ بات کی کہ ہمارے پاس اس وقت میپس موجود ہیں جہاں جہاں پر ٹاورز لگائے جا رہے ہیں اور ہم انگیج کر رہے ہیں ڈفرینٹ جو ہمیں نیٹ ورکس پرووائڈ کر رہے ہیں. تو کیا کہیں پر بھی ٹاورز لگائے جا رہے ہیں؟ آج تک میں نے تو ایسی کوئی ویڈیو وائرل ہوتے ہوئے نہیں دیکھی.
اسی کے ساتھ میں آن لائن ایجوکیشن کی طرف آؤں گی. میز کے ساتھ تو ایشوز ہوتے ہیں، لیکن جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ کووڈ-19 ہے تو باہر نہیں جانا، جتنا کوشش کریں گھر میں رہیں. تو کیا اگر میز تو چلے پھر بھی کچھ نہ کچھ کر کے باہر چلے جائیں گے؟ چلے ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارا رائٹ ہینڈ ہے تو وہ سوشل ڈسٹینسنگ کرے باہر جائے، تو کیا اب فیمیلز جو ہے وہ گھر میں ہی رہنے کی بات کی جا رہی ہے کہ کووڈ-19 ہے گھر میں رہیں، تو اب فیمیلز باہر جا رہی ہیں مجبوراً؟ کیوں؟ کیونکہ نیٹ ورک ایشوز نہیں ہیں. اور اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان ایک انڈر ڈیولپڈ کنٹری ہے اور ہمیشہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کی بات کی جاتی ہے. تو ہمارے پیرنٹس بھی میجورٹی کے اتنے اویئر نہیں ہوتے جو بیکورڈ ریموٹ ایریا سے ہوتے ہیں کہ باہر جا کے ان کو نیٹ ورکس پرووائڈ کریں، ان کے لیے لیپ ٹاپس پرچیز کریں، ان کے لیے گیجٹس پرچیز کریں کہ وہ آن لائن ایجوکیشن کا پارٹ بنے. دوسری بات کہ ہمیں ڈیجیٹل میڈیا جب انٹروڈیوس ہوا تو ہم اس کا پارٹ ابھی بنے، اس کا انیشیٹو ابھی بنے. ہمیں خود بھی یوز کرنا نہیں آتا تو ہمارے ٹیچرز کو بھی یوز نہیں کرنا آتا، جو ٹیچر فیمیل سٹاف ہے ان کو بھی یوز نہیں کرنا آتا. تو جب ہم لوگ آن لائن کلاسز میں جاتے ہیں صبح لنک کے تھرو، تو میں ضرور آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرتی اگر میں نے کہیں سنی ہوتی، لیکن یہ میرے ساتھ پرسنلی ہوا ہے. تو میں اس پروف کے ساتھ اس بات کو کہہ سکتی ہوں کہ میری آئی ڈیز ہیک کی گئی، میری پروفائل ہیک کی گئی، میرا نیم ہیک کیا گیا. اور آئی ول ناٹ کال دیم اسٹوڈنٹس جو آئے تھے ہماری کلاس میں، کیونکہ صرف ان کی جانب سے بات نہیں کی جا رہی تھی، جو ہے بیکورڈ لینگویج اور بہت بری طرح سے کرٹیسزم ہو رہا تھا ٹیچرز کی جانب پہ بھی. اور اس کے بعد جب ہم نے پوائنٹ ریز کیا، جب ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنے یونیورسٹی کے ساتھ مل کر کوآرڈینیٹ کر کے انگیج کریں، تو ہماری یونیورسٹی ہمیں وہ مطالبات اور وہ چیزیں پیش کری تھی جس پہ ہم لوگ آلریڈی کام کر چکے تھے، یعنی کہ ان سے زیادہ ڈیٹا ہمارے پاس اس ٹائم موجود تھا ان اسٹوڈنٹس کو ڈھونڈنے کے لیے. اس کے بعد ہماری ٹیچرز نے جو ہے ہمارے ساتھ اختلاف کرنا شروع کر دیا اور ہماری کلاسز لینی بند کر دی کہ آپ لوگوں کی کلاس میں یہ ایشو ہو رہا ہے. آپ مجھے بتائیں اس کووڈ-19 کے سچویشن پہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ڈیجیٹل میڈیا کے تھرو، وہ اس کے پارٹ ہم نہیں ہیں. ہمارے ٹیچرز ادھر بیٹھے ہیں، ہم یہاں بیٹھے ہیں، یونیورسٹی اپنے ایریا پہ لائی کر رہی ہے. تو ہمیں بتایا جائے کہ ہم نے آخر کیا کیا ہے اور ہمیں کس بات کی سزا دی جا رہی ہے. دوسری بات میں یہاں پر صرف بالکل بریفلی اسے ختم کروں گی اور یہاں پر یہ کہوں گی کہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے ان کے رائٹس دیے جائیں، کیونکہ یہاں پر آج شہر کے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ باہر آ جائیں گے، شہر کی فیمیلز باہر آ جائیں گی، ان کو ایشوز نہیں ہے. ہم گیجٹس لے کے، میں خود بھی آن لائن کلاسز لے رہی ہوں، لیکن جو بیکورڈ ایریاز کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بہت زیادہ ایشو ہو رہا ہے، وہ اسٹوڈنٹس کلاسز نہیں لے پا رہے. تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آن لائن ایجوکیشن کا کوئی اور حل نکالا جائے. اٹس کلیئر اینڈ فائنل سے نو ٹو آن لائن ایجوکیشن. تھینک یو. اچھا جی، ابھی اسد بھائی جو ہے وہ آپ کے ساتھ ایک انتہائی اہم جو ہم نے الٹیمیٹم دینا ہے، جب اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو وہ اسد بھائی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو ذرا اس کو وہ بس ایک شعر اس سے پہلے پڑھ دوں گا. رات اندوری صاحب انڈیا کے شاعر ہیں، ان کا شعر ہے کہ جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑے ہی ہے، اور ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. تو اسد بھائی پلیز کیری کریں. جی بالکل. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ طلبہ وہ لوگ ہیں کہ جو قیام پاکستان سے آج تک جب بھی مشکل وقت آیا اس قوم پر، اس ملک پر، تو ہمیشہ طلبہ سب سے پہلے میدان میں کھڑی ہوئی. اور آج جب سب طلبہ پریشان حال ہیں اور امید میں ہیں، اس آس میں ہیں کہ کاش ان کی آواز سن لی جائے، ان کے مطالبات سن لیے جائے، لیکن کسی کو ہوش نہیں، کسی کو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ہماری بات سننے کو تیار نہیں ہے. اور اب ہم ایک الٹیمیٹم دینے جا رہے ہیں، ایک ڈیڈ لائن دینے جا رہے ہیں، اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ انشاءاللہ 12 جون کو، اگر 12 جون 2020 بروز جمعہ تک ہمارے مطالبات اگر نہیں مارے جاتے تو ہم پورے ملک میں احتجاجی کال کا اعلان کریں گے. انشاءاللہ طلبہ گھروں سے نکلیں گے، شہر شہر نگر نگر دھرنے ہوں گے، احتجاجی مظاہرے ہوں گے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ جب ایک دفعہ طلبہ نکل جائیں تو وہ کسی کی نہیں سنتے. انہیں کنٹرول کرنا پھر ہمارے بس کی بات نہیں ہوگی، پھر اس کی ذمہ دار حکومت وقت ہوگی، حکام بالا ہوں گے، حاکم وقت ہوگا، اور HEC کے چیئرمین ہوں گے، جو کہ ہم لوگ پرامن طریقے سے، ہر لحاظ سے، ہر طرح سے اب تک تعاون کرتے آئے ہیں. لیکن اب برداشت کی حد ہو گئی ہے. اب ہم لوگ انتظار نہیں کریں گے. 12 جون کو الٹیمیٹم دے رہے ہیں
डेडलाइन दे रहे हैं 12 जून तक हमारे मुतालबात सुने जाएं, वरना पूरे मुल्क के तलबा सरापा एहतजाज होंगे, कौम का मुस्तकबिल सड़कों पे आएगा और फिर हमारे लिए रोकना नामुमकिन हो जाएगा। उसके बाद हम लोग 12 जून तक मुतालबात ना मानने पर बाइकआउट करेंगे ऑनलाइन क्लासेस का पूरे मुल्क में, और के साथ साथ नो फीस का बाइकआउट करेंगे, किसी यूनिवर्सिटी में कोई फीस नहीं देंगे। इसके साथ साथ हमें कहा जा रहा है कि शहरों में दफा 144 नाफिज है कि आप एहतजाज नहीं कर सकते, प्रोटेस्ट नहीं कर सकते, बाहरी मत निकलिएगा। मुझे बता दीजिए कि आज जो हुकूमत बरसरी इक्तदार है, क्या वो माजी में खुल्लम खुल्ला दफा 144 की खिलाफ वर्जी नहीं करती रही है? क्या मौजूदा हुकूमत माजी में धरने जलसे जुलूसों की सादत नहीं करती रही है? ये मत भूलें कि ये वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है जो कंटेनर पर चढ़कर सिविल नाफरमानी की कॉल दिया करता था। ये वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है जो पूरी कौम को लॉकडाउन में उकसाया करता था। ये वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है जो कभी पार्लियामेंट हाउस, कभी ऐवान सदर, तो कभी पीटीवी पे हमले की जो कॉल दिया करता था। ये मत भूलें कि ये वही सदर पाकिस्तान है जो पूरे कराची को बंद करवा दिया करता था। हमें ना समझाएं कि दफा 144 किसे कहते हैं, हम जानते हैं, हम मानते हैं, और याद रखें ये वही लोग हैं ऐवानों में बैठने वाले जो मार देंगे, जला देंगे, काट देंगे की बातें क्या करते थे। हम तो फिर भी बहुत पुरअमन हैं, हम बहुत कानून के जरिए अपने आईनी हकूक के जरिए अपनी आवाज पहुंचा रहे हैं। लेकिन अगर अब हमारी बात ना सुनी गई तो उसका जिम्मेदार तमाम हुकूमत वक्त होगी। और के साथ साथ मैं आपको बताता जाऊं कि हमारा आईनी, जमहूरी और इंसानी बुनियादी हकूक में शामिल है कि हम अपने मुतालबात के लिए बोल सकते हैं, अपने मुतालबात के लिए खड़े हो सकते हैं, अपने मुतालबात के लिए लड़ सकते हैं, और हमें इसके लिए ना रोका जाए। आप क्लोजिंग करते हैं इसकी। कोई क्वेश्चन आपकी तरफ से अगर कोई क्वेश्चन है तो वो लाजमी पूछें। बस ठीक है, नहीं बोलना, ठीक है, ठीक है। बहुत शुक्रिया आप सबके आने का। और हमने एक वैसे तो हम खुद स्टूडेंट हैं, ये ऑफ द रिकॉर्ड बात है, लेकिन आपके लिए एक छोटी सी टी ब्रेक का एहतमाम किया, रिफ्रेशमेंट का, तो वो लाजमी करके जाइएगा। बहुत शुक्रिया। आए जी यार बिलाल,